أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. القارعہ. ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ. وہ کڑکڑانے والی چیز کیا ہے؟ وہ کڑکڑانے والی چیز اور آپ کو معلوم ہے کہ کیا ہے وہ کڑکڑانے والی چیز؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث. جس روز آدمی پریشان پروانوں کی طرح ہو جائیں گے. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. اور پہاڑ دھنگے ہوئے رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے. فأما من ثقلت موازينه. پھر اعمال کے وزن کرنے کے بعد جس شخص کا پلہ ایمان کا بھاری ہوگا. فهو في عيشة راضية. تو وہ انتہائی آرام میں ہوگا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. اور جس شخص کا پلہ ایمان کا ہلکا ہوگا. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. تو اس کا ٹکانہ ہاویہ ہوگا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ. اور آپ کو کچھ معلوم ہے کہ وہ ہاویہ کیا چیز ہے؟ نَارٌ حَامِيَةٌ. وہ ایک دہکتی ہوئی آگ ہے.